नाजरीन आदाब व सलाम। मैं ज़ाकिर बाज़दार आपके चाहने वालों के लिए, आपसे मोहब्बत करने वालों के लिए, अपने भाईचारे को हमेशा प्यार और मोहब्बत देने वाला आपसे मुखातिब होने जा रहा है। नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं हिंदुस्तान की 2 स्टेटों में असेंबली इंतखाबात होने जा रहे हैं, जिसमें एक झारखंड है और दूसरा महाराष्ट्र है। और वहीं पे हम अगर बात करें उपचुनाव की, 13 स्टेटों में जो 47 सीटें अभी खाली पड़ी हैं, उनमें भी चुनाव होने जा रहा है। तो चुनाव की जो डेट मुकर्रर हुई है चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया की तरफ से, वो 13 तारीख और 20 तारीख नवंबर को हुई है, और नतीजे जो आएंगे वो 23 नवंबर 2024 को आएंगे। झारखंड की टोटल 81 असेंबली सीटें हैं, और वहीं अगर हम बात करें महाराष्ट्र की, तो वहाँ पे 288 सीट्स असेंबली की हैं। झारखंड में 2 फेसों में इलेक्शन होने जा रहा है, और महाराष्ट्र में एक फेस में 288 सीटों पे वोट डाले जाएंगे। झारखंड की जो पहली वोटिंग होगी, जो लोग अपना वोट कास्ट करेंगे, वो 13 नवंबर को करेंगे, और सेकंड फेस में 20 नवंबर को अपना मतदान करेंगे। वहीं पे महाराष्ट्र में 288 सीटों पे एक फेस में अवाम अपने मत का इस्तेमाल करेगी, और 23 नवंबर को दोनों स्टेटों के रिजल्ट हमें देखने को मिलेंगे। वहीं पे अगर हम बात करें उपचुनाव की, 13 स्टेटों में 47 सीटों पे उपचुनाव होने जा रहा है, जिसमें यूपी की 9 सीटें होंगी और वायनाड की 1 सीट होगी। ये वही वायनाड है हाल ही में जहां पे राहुल गांधी जीत के आए हैं। उन्होंने पार्लियामेंट इलेक्शन 2 सीटों पे लड़ा था, और ये कानून और ये संविधान है हिंदुस्तान का कि जो भी कैंडिडेट 1 से ज़्यादा सीटों पे अपना इलेक्शन लड़ेगा, उसको एक ही सीट रखनी है और दूसरी सीट से उसको रिजाइन देना है। तो वायनाड में कांग्रेस की तरफ से प्रियंका गांधी को चुनाव में उतारा गया है, और बीजेपी की तरफ से अभी कैंडिडेट का ऐलान नहीं हुआ है। जो ही ऐलान होगा, हम इंशाअल्लाह आपसे फिर मुखातिब होंगे। तो इन 2 स्टेटों के जो चुनाव होने जा रहे हैं, और इसके साथ जो उपचुनाव 47 सीटों पे होने जा रहे हैं, इसके बारे में हम आपके साथ बात कर रहे हैं, और आपको कहना चाहते हैं जो सियासी हलचल हमारे इस पूरे हिंदुस्तान में हो रही है, वो किस किस्म की हो रही है और क्यों हो रही है। चुनाव तो इसीलिए होते हैं, जो भी पार्टी चुनाव में हिस्सा लेती है, अक्सर वो जो गवर्नमेंट में पार्टी होती है,
اس پہ کس طرح سے ہم بلیک میل کریں، ان کی کمیوں کو کس طرح عوام کے سامنے اجاگر کریں، تاکہ جو سطح تھی، جس کی حکومت تھی، اس کو کیسے ہم گرائیں اور نئی حکومت بنے۔ آروپوں کا سلسلہ سیاست میں صدیوں سے آیا ہے اور آگے بھی آتا رہے گا، کیونکہ چناؤ جیتنے کے لیے ایسا کچھ تو کہنا ہے جس سے جیتی ہوئی پارٹی ہارے اور ہاری ہوئی پارٹی اقتدار میں آئے۔ ناظرین، بڑے مزے کی سیاست ہمارے ہندوستان میں ہو رہی ہے۔ عوام کے ہت کی باتیں بہت کم ہوتی ہیں اور دھرم پہ، مذہب پہ ووٹ کو بٹورنے کی کوشش زیادہ ہوتی ہے۔ لیکن یہ ہماری بدقسمتی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے سوچ کی کمی ہے کہ ہم اس بہکاوے میں آ کے اس قسم کی غلطیاں کرتے ہیں جو ہمیں 5 سال 10 سال بھگتنی پڑتی ہیں، کیونکہ 5 سال کے لیے ہمارا فیوچر داؤ پہ ہوتا ہے، 5 سال کے لیے ہمارا مستقبل داؤ پہ ہوتا ہے، اور 5 سال کے لیے ہمارے ارمان جو اپنی چنندہ ہوئی گورنمنٹ پہ ہوتے ہیں ان کی پامالی ہوتی ہے۔ ناظرین، ہم اگر اپنے ذہن کا صحیح استعمال کر کے اور اپنے ہتوں کو دیکھ کے اپنی مشکلوں اور بڑھتی ہوئی مہنگائی، بڑھتی ہوئی بیکاری، بڑھتی ہوئی سسٹم میں نشے خوری، اگر ہم اس پہ غور کریں تو ہم اپنے ووٹ کا صحیح استعمال ضرور کر سکتے ہیں۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے کچھ بھی کریں، آخرکار جیت سچائی کی ہوتی ہے، جو آپ بھی جانتے ہو، ہم بھی جانتے ہیں۔ جھوٹ کی نہ جڑ ہوتی ہے نہ درخت ہوتا ہے۔ وقتی طور پہ انسان اس کا سہارا لے کے اپنا ٹائم تو پاس کر لیتا ہے، لیکن آنے والا وقت کبھی پاس نہیں ہوتا ہے۔ اس لیے میری ریکویسٹ ہے، میں چاہتا ہوں میں وہ بات آپ کے ساتھ کروں جو ہمارے پورے ملک کے لیے فائدے کی ہو اور ہمارے ملک کو مضبوط کرنے کی ہو، ہمارے ملک کو دنیاوی سطح پہ ایسا مقام ملے جو مقام ہمارے لیے فخر مند ہو۔ تو آج اتنا ہی، انشاءاللہ اگر زندگی رہی کار پھر ملاقات کریں گے۔ آپ اپنے اس خادم ذاکر بازدار کو، جو بھائی چارے کی بات ہمیشہ کرے گا، ہمارے ملک میں جتنے بھی مذہب ہیں، میں ان کی عزت کرتا ہوں اور ہمیشہ کرتا رہوں گا، اور اپنے بھائی چارے کی بات کرتا رہوں گا۔ جو پہچان ہمارے ملک کی ہے، ہماری جمہوریت کی ہے، ہمارے آئین کی ہے، میں ہمیشہ وہ بات کروں گا جو ہمارے ملک کو ایسا ملک بنائے جو دنیا کے نمبر 1 پہ ہو۔ میں چاہتا ہوں میرا ہندوستان اس قدر آگے بڑھے کہ ہم اپنے آپ پہ فخر محسوس کریں کہ ہمارا ہندوستان اس مقام پہ پہنچا ہے کہ جس ہندوستان کے ہم باشندے ہیں، جس ہندوستان کے ہم رہنے والے ہیں۔ آپ کا زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے اپنے خادم کو دیجیے اجازت۔
خدا حافظ، اللہ حافظ۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے رہیں گے اور انشاءاللہ خیریت سے ہوں گے آپ۔ اللہ حافظ، خدا حافظ۔